مذہب میں تشریف فرمائے میری طرف سو سارے کیا اسلام علیکم. بعد اسلام جس طرح کہ پرانی روٹین ہے اس نے سلسلے جائے دی محفل منعقد کی گئی. ساڑھے محترم قابل احترام جناب پیر سید ابرار حسین شاہ اور بارہ شاہ میرا سیدنا تعلق میرے بھائی راجہ شاہ فیض صاحب اسلام آباد اور جناب راجہ شفیق صاحب ساڑھے بھائی راجہ زفران صاحب اور جناب ساڑھے محترم راجہ کمران صاحب بزم میں تشریف فرمائے انہ سارے کی میں ویلکم آنا ہوں. انشاءاللہ اساں کوشش کرساں استاد اور میں اور محترم حافظ اور ملی کے اساں کی پروگرام سناو. تو بڑا پیارا جا شیر آواز کچھ اس طرح دیتی ساڑھے محترم جناب صدر لیاقت صاحب بزم میں تشریف فرمائے اور جناب پائی راجہ رضوان اور رفاقت کاکا صاحب جی آواز کچھ اس طرح دیتی آڑے تینو واسطہ آئی تیری ذات دائے او میرے مالکا تینو واسطہ تیری ذات دائے او روے کل ساری سچی نیت میری جناب سارے برادر راجہ کمران صاحب انہوں نال جتنے بھی ساتھی ہیں اگے آئی جان جی انہوں نے کرسیاں خالی کری نے. جناب سارے محترم حافظ مظہر صاحب بزم میں تشریف فرمائے جی اسا انہوں کی ویلکم آنے ہیں. سارے دوست حافظ رو نانی اکڑی تاڑیاں بجائی سٹو جی حافظ رو کے گزارش ہے کہ آئی جان جی اگے اور جناب ساڑھے محترم چودھری امجد صاحب جناب تعلق کوٹلے نالا جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عرض ہے دوستو کے محفل جناب عرس مبارک نے سلسلے جو محفل منعقد ہوئی ہے جس نے انتظامیہ نے بڑی کوششاں کافشاں محنت نال پروگرام منعقد ہویا راجہ اور شیڈول تو کچھ ہور بنیا سی یہ محفل شروع سی لیکن لوکاں نے اشرار دوستاں اساں ترے فریق کوشش کرساں سی خوش کرنے دی. اللہ نے بابرکت نہ تو محفل نہ میں آغاز کرساں ایک شعر پیش کرساں اس تو بعد محفل نے رنگ کی تبدیلی دے ساں
تجایا ایک شیر محمد حسین آفر صاحب فیصلہ آباد نا سرکار متعلق انہوں نے ایک شیر میری بڑی پسندیدہ دی گل وہ شیر پیش کرسا مولا میرے مولا عرفاں کیڑیاں نال تعریفا کے عرفاں کیڑیاں نال تعریفا کے ایک شروع کر دیا کیونکہ ایک نشیر پڑھیا لال ہی التجا ہے میرے مولا او خبریں بافیاں مینو کیوں ملدیاں نہیں خبریں مافیاں مینو کیوں ملدیاں نہیں خبریں آندا نہیں مینو دعاواں دا چج خبریں لفظ آج تک نہ ملے میں جنا نال آدائی تجاو آدھا چاج اے میرے مالکہ میں نوی دے چھڑ توں اپنے درد مقبول گداو آدھا چاج کیوں وہ حافظ کھول کے چاجوے بتاو آدھا اے